جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. قرآن مجید کا 24واں پارہ سورہ زمر کی اس آیہ مبارکہ سے شروع ہوتا ہے اور اس کے ابتدائی کلمات فمن اظلم سے پہچانا جاتا ہے. اس آیہ مبارکہ میں ارشاد ہے کہ اس سے بڑھ کر ظالم کون ہے کہ جو اللہ پر جھوٹ باندھے اور جب حق اس کے سامنے آ جائے تو اسے جھٹلا دے. اس کے بعد فرمایا والذی جاء بالصدق وصدق بہ، اور وہ جو حق لے کر آئے، اس سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، وصدق بہ، اور جو اس کی تصدیق کرے، اس سے مراد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اولئک هم المتقون، یہی متقی ہیں، اللہ سے ڈرنے والے ہیں. آیہ نمبر 36 میں ارشاد ہوا الیس اللہ بکاف عبدہ، کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے؟ وَيُخَوِّفُونَكَ بِالَّذِينَ مِن دُونِهِ، اور یہ لوگ تمہیں ڈراتے ہیں اللہ کے سوا اوروں سے. وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ، اور جسے اللہ ہی بھٹکا دے، فَمَا لَهُ مِن هَادٍ، کوئی اس کو راستہ دکھانے والا نہیں ہے. اس کے بعد وہ مضمون جو کئی دفعہ آیا قرآن مجید میں، پھر دہرایا گیا آیت نمبر 38 میں وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، اگر تم ان سے پوچھو کہ آسمانوں اور زمین کو، یعنی اس کائنات کو کس نے پیدا کیا، تو یہ، یعنی قریش جنہیں کافر کہا گیا ہے، کہیں گے کہ اللہ ہی نے پیدا کیا. اس سے پھر یہ بات ثابت ہوئی کہ ایمان اللہ کو ماننے کا نام نہیں ہے، ایمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول ماننے کا. کوئی شخص اللہ کو کتنی ہی توحید کے ساتھ خالق کیوں نہ مان لے، لیکن جب تک وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا سچا رسول نہیں مانتا، اس کو مومن کہلانے کا حقدار نہیں ہے. اس کے بعد نمبر 53 میں ایک بہت خوبصورت انداز ہے لوگوں کو توبہ کی طرف متوجہ کرنے کا. ارشاد ہوا قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، کہہ دو اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنے اوپر ظلم ڈھایا ہے، یعنی نافرمانی کی ہے، سرکشی کی ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، بے شک اللہ تو سب گناہوں کو بخش دیتا ہے. انہ هو الغفور الرحیم، یقیناً وہ تو بخشنے والا، رحم فرمانے والا ہے. وانیبوا الی ربکم، اور پلٹو اپنے رب کی طرف، توبہ کر لو اپنے رب کی جناب میں. واسلم له، اور اسی کی فرما برداری کو اختیار کر لو. من قبل ان یاتیکم العذاب ثم لا تنصرون، اس سے پہلے کہ تم پر عذاب آئے اور پھر تمہاری کوئی مدد نہ کی جائے. اس سورہ مبارکہ میں قیامت کا نقشہ بھی انتہائی گلوریس انداز میں پیش کیا گیا ہے. فرمایا ونفخ فی الصور، اور سور پھونکا جائے گا اور آسمانوں اور زمین کے تمام بسنے والے بے ہوش ہو جائیں گے سوائے جنہیں اللہ چاہے. ثم نفخ فیہ اخرى، اس میں پھر ایک مرتبہ سور پھونکا جائے گا، یعنی حضرت اسرافیل علیہ السلام پھر ایک دفعہ اس سور میں پھونک ماریں گے. یکایک وہ سب اٹھ کے کھڑے ہو جائیں گے اور دیکھنے لگیں گے آنکھیں کھول کر. اور پھر فرمایا واشرقت الارض بنور ربها، اور زمین اپنے رب کے نور سے روشن ہو جائے گی. اب وہ کیا بات ہوگی، کیا منظر ہے جس کو یہاں بیان کیا جا رہا ہے، وہ کچھ نہیں جانتے ہم. ووضع الکتاب،
اور اعمال نامے پیش کر دیے جائیں گے، وجیہ بن نبیین و شہدا، اور نبیوں اور گواہی دینے والوں کو بھی پیش کیا جائے گا، وقضی بینہم بالحق، اور لوگوں کے درمیان عدل کے ساتھ فیصلے فرما دیے جائیں گے، وہم لا یظلمون، اور ان پر کوئی زیادتی نہ ہوگی، ووفیت کل نفس ما عملت، اور ہر شخص نے جو کیا ہوگا وہ پورا پورا اسے دے دیا جائے گا اس کا بدلہ، وہو عالم بما یفعلون، اور جو کچھ بھی انسان کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اسے خوب جانتا ہے۔ اور پھر نقشہ کھینچا کہ کافر جہنم کی طرف گروہوں کی شکل میں ہانکے جائیں گے، یہاں تک کہ جب وہ جہنم کے دروازے پر پہنچیں گے، فتحت ابوابہا، جہنم کے دروازے کھولے جائیں گے، اور جہنم کا داروغہ انہیں کہے گا، الم یاتکم رسل منکم یتلون علیکم آیات ربکم، کیا تمہارے پاس تم ہی میں سے رسول نہیں آئے تھے تمہارے رب کے، جو تم پر اللہ کی آیات تلاوت کرتے تھے، وینذرونکم لقاء یومکم ھذا، اور تمہیں تمہارے اس دن کی ملاقات کے بارے میں وارن نہیں کرتے تھے؟ وہ کہیں گے بلا، کیوں نہیں، یس تم ٹھیک کہتے ہو، کرتے تو تھے، آیا تو کرتے تھے رسول، ولیکن حقت کلمۃ العذاب علی الکافرین، لیکن اللہ تعالیٰ کا فیصلہ کافروں پر ثابت ہو کر رہے گا، اور کہا جائے گا داخل ہو جاؤ جہنم کے دروازوں میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے کے لیے، اور متکبرین کا ٹھکانہ بہت برا ہے۔ اس کے بعد اہل جنت کا منظر بیان کیا کہ وہ کیسے جنت کی طرف لے جائے جائیں گے، وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنۃ زمرا، اور اللہ سے ڈرنے والے بھی، اپنے رب سے ڈرنے والے بھی جنت کی طرف لے جائے جائیں گے، اسکارٹ کیے جائیں گے، یہاں تک کہ وہ جب جنت کے دروازوں پر پہنچیں گے، وفتحت ابوابها، واو یہاں پر حالیہ ہے، یعنی پہلے جہنم کے ذکر میں واو نہیں ہے، یعنی وہ ٹپیکل منظر ہے کسی جیل خانے کا کہ جب کوئی قیدی عین دروازے پر پہنچتا ہے تو پھر دروازہ کھولا جاتا ہے، فوراً بند کر دیا جاتا ہے، لیکن جب کوئی ڈگنیٹری کسی جگہ پر جانا ہو تو پھر دروازے پہلے سے اس کے لیے کھلے ہوتے ہیں، وفتحت ابوابها، اور جنت کے دروازے کھلے ہی ہوں گے، اور ان سے بھی جنت کا داروغہ کہے گا سلام علیکم، انہیں ویلکم کرے گا، انہیں سلیوٹ پیش کرے گا، طبتم، تمہیں مبارک ہو، بہت اچھے ہو تم، فادخلوها خالدین، جنت میں داخل ہو جاؤ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ سورہ زمر سے قرآن مجید کی صورتوں کا ایک سلسلہ شروع ہوتا ہے کہ جو جیسا کہ پچھلی نشست میں عرض کیا گیا تھا، جس کا عنوان ہے الدین الخالص، خالص دین، یعنی ایسا دین جس کے اندر کوئی ملاوٹ نہ ہو۔ سورہ زمر کے آغاز میں فرمایا گیا تھا کہ فاعبد اللہ مخلص اللہ الدین، اپنے رب کی بندگی کر، دین کو پوری کی پوری زندگی کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے۔ اب اس کے تین گوشے ایک ایک کر کے بیان ہوں گے۔ انفرادی زندگی میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق اور خلوص کا تقاضا کیا ہے؟ کہ صرف اللہ سے مانگا جائے۔ اب اللہ تعالیٰ کے ساتھ ذاتی تعلق کے اعتبار سے خلوص کا بیان سورہ مومن میں آئے گا، پھر اسی دعوت کو آگے پہنچانے کا بیان مرکزی مضمون کی حیثیت سے اس سے اگلی سورت سورہ حامیم سجدہ میں آئے گا، اور پھر 25ویں پارے میں وارد ہونے والی سورت سورہ شورا، جس پر تفصیل سے گفتگو تو انشاءاللہ 25ویں پارے کے ضمن میں ہوگی، اس میں اس دین کا تیسرا تقاضا یعنی دین کو قائم کرنا، اس پر تفصیل سے گفتگو ہوگی۔ سورہ زمر کے بعد سورہ مومن ہے، اس کا آغاز بڑا گلوریس ہے، اللہ تعالیٰ کے بڑے شاندار نام اس کے آغاز میں آئے ہیں، فرمایا حامیم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز العلیم، اس کتاب کا نازل کیا جانا اللہ بالادست اور جاننے والے کی طرف سے ہے، غافر الذنب، گناہوں کا بخشنے والا، قابل التوب، توبہ کا قبول فرمانے والا، شدید العقاب، عذاب کا سخت،
ذی الطول اور صاحب کرم، لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، الیہ المصیر، اسی کی طرف لوٹنا ہے۔ سورہ مومن کی آیت نمبر 10 میں کافروں کی قیامت کے دن عذاب سے بیزاری پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے تبصرہ جو کیا جائے گا اس کا ذکر ہے، ان الذین کفروا ینادون لمقت اللہ اکبر من مقتکم انفسکم اذ تدعون الی الایمان فتکفرون۔ کافرو، تمہاری آج کی اس بیزاری سے زیادہ بیزاری اللہ تعالیٰ کی اس وقت ہوتی تھی جب تمہیں ایمان کی دعوت دی جاتی تھی اور تم ماننے سے انکار کر دیتے تھے۔ اس سورہ مبارکہ میں ایک بہت بڑا حصہ مومن آل فرعون کی تقریر پر مشتمل ہے، اور یہ تقریر قرآن مجید میں کسی بھی شخص کی طویل ترین تقریر ہے جو نقل کی گئی ہے۔ فرعون کو اس کے درباریوں نے مشورہ دیا کہ بادشاہ سلامت آپ موسیٰ اور اس کی قوم کو کب تک کھلی چھوٹ دیے رکھیں گے کہ وہ زمین میں فساد پھیلائیں، یعنی انورٹڈ کامز میں یہ فساد ہے ان کے ریفرنس سے، تاکہ وہ زمین میں فساد پھیلائیں اور آپ کو اور آپ کے خداؤں کو نظر انداز کیے رکھیں۔ لیکن اس وقت فرعون بڑا کانفیڈنٹ تھا کہ مسئلہ ہی کوئی نہیں، میں بندوبست کر لوں گا ان کا، میں بنی اسرائیل کے جتنے بھی لڑکے ہیں جو اس کی اس تحریک میں شامل ہو سکتے ہیں میں ان کو قتل کرا دوں گا اور ان کی عورتوں کو زندہ چھوڑوں گا۔ لیکن ایک سٹیج آئی کہ جب فرعون نے محسوس کیا کہ پانی سر سے گزر رہا ہے، تو اس نے اپنے درباریوں کے سامنے اب ایک تجویز پیش کی، قالا فرعون ذرونی اقتل موسیٰ۔ فرعون کہنے لگا کہ مجھے اجازت دو کہ میں موسیٰ کو قتل کر دوں، کیوں، انی اخاف ان ابدل دینکم، اس لیے کہ مجھے اندیشہ ہے کہ وہ تمہارے دین کو بدل ڈالے گا، ویظہر فی الارض الفساد، اور زمین میں فساد پھیلائے گا، اور موسیٰ علیہ السلام نے کہا انی استو بربی و ربکم من کل متکبر لا یومن بیوم الحساب، کہ میں تو تمہاری ان تمام سکیموں کے مقابلے میں اپنے رب کی پناہ میں آتا ہوں، ہر متکبر شخص سے کہ جو یوم حساب پر ایمان نہیں رکھتا۔ اس پر ایک درباری فرعون کے، جو فرعون ہی کے خاندان سے ان کا تعلق تھا، وہ پہلے سے ایمان لائے ہوئے تھے موسیٰ علیہ السلام پر، لیکن انہوں نے اپنے ایمان کو چھپایا ہوا تھا، ظاہر نہیں کیا تھا، غالباً وہ اسی موقع کی تلاش میں تھے۔ آج انہوں نے اپنے اس ایمان کا کھل کر اعلان کیا اور ایک طویل تقریر فرمائی جس سے فرعون بالکل بے بس ہو کر، لاجواب ہو کر خاموش ہو گیا کہ بس میں نے تو وہی آپ کے سامنے کہا تھا کہ جو میرے خیال میں آیا تھا، باقی جیسے تم کہتے ہو ویسے ہی کرتے ہیں۔ تو مومن آل فرعون نے بڑے خوبصورت الفاظ میں پورے دربار کو اور فرعون کو مخاطب کر کے فرمایا، وقال رجل مومن من آل فرعون یکتم ایمانہ اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، کیا تم ایک شخص کو صرف اس جرم کی پاداش میں قتل کرنا چاہتے ہو کہ وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے، وقد جاءکم البینات، تمہارے رب کی جانب سے، حالانکہ تمہارے پاس تمہارے رب کی جانب سے واضح نشانیاں آ چکی ہیں، اور دیکھو اگر وہ جھوٹا ہوا تو اس کے جھوٹ کا وبال اسی پر آئے گا، لیکن یاد رکھنا اگر وہ سچا نکلا، یوسفکم بعد الذی یعدکم، تو وہ جس کا تمہیں وہ وعدہ دلاتا ہے، جس کی تمہیں وہ وارننگ دیتا ہے، اس میں سے تم میں سے بعض عذاب تم پر آن پڑیں گے۔ سورہ مومن کی آیت نمبر 60 وہ مشہور و معروف آیت ہے کہ جس کے اندر دعا کے لیے ترغیب دلائی گئی ہے، وقال ربکم ادعونی استجب لکم، اور تیرے رب نے اعلان کر دیا ہے کہ تم مجھے پکارو میں تمہاری پکار کو سنوں گا، ان الذین یستکبرون عن عبادتی، بے شک وہ لوگ کہ جو میری عبادت سے روگردانی کرتے ہیں، تکبر برتتے ہیں، یعنی
مجھ سے مانگنے سے ہیزیٹیٹ کرتے ہیں، سید خلون جہنم داخرین، وہ بے عزت ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے۔ آیت نمبر 65 میں ارشاد ہوا، ہو الحیو، اللہ ہی زندہ جاوید ہے، لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، فدعوہ مخلصین لہ الدین، لہذا اسی کو پکارو، دین کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے، الحمدللہ رب العالمین، ساری حمد اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ سورہ مومن کے بعد سورہ حامیم سجدہ کا بیشتر حصہ 24 پارے میں شامل ہے۔ سورہ حامیم سجدہ کے آغاز میں بھی قرآن مجید کا ذکر ہے، حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم، حامیم اس قرآن کا نزول الرحمن الرحیم کی جانب سے ہے، کتاب فصلت آیاتہ، یہ ایک ایسی کتاب ہے جس کی آیات کی تفصیل کی گئی ہے، قرآن عربیاً، یہ ایک عربی قرآن ہے، لقومی یعلمون، سمجھنے والوں کے لیے۔ پھر آیت نمبر 30 میں ارشاد ہوا، ان الذین قالوا ربنا اللہ، بے شک وہ لوگ کہ جو کہیں ہمارا رب تو اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اس پر ثابت قدم رہیں، یعنی پورے دین کا خلاصہ اللہ کو اپنا رب ماننا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈائریکشن کے تحت، اور اس پر ثابت قدم رہنا، یہی کل دین ہے۔ تو فرمایا وہ لوگ کہ جو اعلان کریں کہ ہمارا رب تو اللہ ہے اور پھر اس پر ثابت قدم رہیں، آج کی زبان میں اسی کو شدت پسند، انتہا پسند کہا جاتا ہے، کہ کوئی شخص اللہ کو صرف خالق یا الہ نہ مانے بلکہ اللہ کو اپنا رب مانے، اپنا مالک مانے، اور پھر اس پر ڈٹ جائے، اس سے ہلنے کے لیے تیار نہ ہو، تو گویا وہ ایکسٹریمسٹ ہے، فنڈامنٹلسٹ ہے۔ تو بے شک وہ لوگ کہ جو کہیں ہمارا رب تو اللہ ہے اور پھر اس پر ثابت قدم رہیں، تتنزل علیہم الملائکہ تو اللہ تخافوا ولا تحزنوا، ان پر فرشتے نازل ہوتے ہیں، یا موت کے وقت ان پر فرشتے نازل ہوں گے، انہیں یہ خوشخبری دیتے ہوئے، اللہ تخافوا ولا تحزنوا، کہ نہ خائف ہو نہ غمگین، وابشروا بالجنت التی کنتم توعدون، بلکہ خوشیاں مناؤ اس جنت کے حصول پر کہ جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا رہا ہے۔ نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا، ہم دنیاوی زندگی میں بھی تمہارے دوست رہے ہیں، وفی الآخرہ، اور آخرت میں بھی ہم تمہارے دوست ہوں گے، تمہارے ساتھی اور پشت پناہ ہوں گے، اور آخرت میں تمہارے لیے وہ سب کچھ ہوگا جو تمہارے جی چاہیں گے، ولکم فیہا ما تدعون، اور ان ایڈیشن بھی تم جو مانگو گے وہ حاضر کر دیا جائے گا۔ یہ دو لیولز ہیں، یعنی انسان کی جو فطری اور بنیادی خواہشات ہیں وہ تو آلریڈی وہاں پرووائڈڈ ہوں گی، ان ایڈیشن کوئی شخص اپنے ذوق کے مطابق، اپنی چاہت کے مطابق کچھ اور بھی مانگے گا تو بھی وہ ڈینائی نہیں کیا جائے گا بلکہ حاضر کر دیا جائے گا۔ نزلا من غفور الرحیم، غفور الرحیم کی جانب سے مہمان نوازی کے طور پر، نزل بھی مہمان نوازی کو کہتے ہیں اور ضیافت بھی مہمان نوازی کو کہتے ہیں، ان دونوں میں فرق یہ ہے کہ نزل وہ مہمان نوازی ہوتی ہے کہ جو مہمان کی آمد پر امیجیٹلی کی جاتی ہے، اور یہ موقع و محل اور موسم کے مطابق ہوتی ہے۔ کوئی شخص شدید سردی میں آپ کے ہاں آتا ہے تو آپ اس کے لیے ہیٹر آن کرتے ہیں اور گرم گرم چائے یا کافی اسے لا کر پیش کرتے ہیں، اسی طرح شدید گرمی میں کوئی شخص آپ کے پاس آتا ہے تو آپ اس کے لیے حسب استطاعت پنکھا، کولر یا ایئر کنڈیشنر آن کرتے ہیں اور اسے ٹھنڈا مشروب لا کر پلاتے ہیں۔ کوئی شخص جو دنیا میں اللہ کے لیے دنیا کی بہت سی نعمتیں اویل نہیں کرتا، اگرچہ وہ اویل کر سکتا ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسے ان کو استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے، وہ حرام میں منہ نہیں مارتا، وہ دنیا کو حرام طریقے سے انجوائے نہیں کرتا، اب جب وہ اللہ کا مہمان بن کے آئے گا تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ اسے وہ سب کچھ پرووائڈ کرے گا جو دنیا میں اس پر ریسٹرکٹڈ تھا۔ مثال کے طور پر لگزوریس گھر ایک جائز اور حلال کمائی میں سے بنانا آلموسٹ محال ہے،
اسی طرح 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 کے کھانے دسترخوان پر سجانا ایک ملازم آدمی کے لیے محال ہے، جبکہ وہ حلال و حرام کی تمیز کرتا ہو۔ اسی طرح کسی کو سیکس کی وافر اپرچونیٹی ملے لیکن وہ حرام سمجھ کر اسے انجوائے نہ کرے، تو اللہ تعالیٰ کے ہاں جب وہ جائے گا تو یہ سب کچھ اسے پرووائڈ کیا جائے گا ان پلنٹی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے ضیافت ہوگی، اور وہ ضیافت اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ اعلان ہوگا کہ میں تم سے راضی ہوں، اور پھر اس ضیافت کا بھی پھر اس ضیافت کی بھی سب سے لذیذ ڈش اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا، جس کا آج ہم تصور بھی نہیں کر سکتے کہ اس کی لذت کیا ہوگی، اور ہاؤ امیزنگ وڈ اٹ بی۔ اس کے بعد فرمایا ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ، اس سے بہتر بات کس کی ہے جو اللہ کی طرف بلائے۔ اللہ تعالیٰ نے زبان تو سب کو دی ہے، لیکن اس زبان کا بہترین استعمال لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا ہے، تو اس کا اعلان فرمایا کہ ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین، وہ اچھے عمل بھی کرے اور کہے کہ میں مسلمانوں ہی میں سے ہوں۔ اب اس دعوت کے راستے میں انسان کو جو مشکلات پیش آتی ہیں انہیں جھیلنا اور برداشت کرنا، اور برائی کا جواب بھی نیکی سے دینا۔ اگرچہ اسلامی ریاست میں اسلامی قانون کے مطابق کوئی شخص آپ پر زیادتی کرے تو آپ کو اس سے بدلہ لینے کی پوری پوری اجازت ہے، لیکن جب ایک دائی کی حیثیت سے آپ آئیں میدان میں تو پھر آپ کو بدلہ لینا بھول جانا ہوگا، بلکہ وہی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف منسوب ہے کہ کوئی تمہارے ایک گال پر تھپڑ مارے تو تم دوسرا گال بھی اس کو پیش کر دو۔ دعوت کا مقام یہی ہے۔ ہاں، اسلامی ریاست میں آنکھ کے بدلے آنکھ پھوڑنے کی بھی اجازت ہے، دانت کے بدلے دانت توڑنے کی بھی اجازت ہے، جان کے بدلے جان لینے کی بھی اجازت ہے۔ ان دونوں چیزوں کو آپس میں کنفیوز نہیں کرنا چاہیے۔ یہاں اس کا ذکر ہے دعوت کے اعتبار سے کہ ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئہ، کہ برائی اور نیکی اپنے انجام کے اعتبار سے، اپنے ایفیکٹ کے اعتبار سے برابر نہیں ہوتی، لہذا تم برائی کی مدافعت بھی اچھے طریقے سے کرو۔ نتیجہ کیا نکلے گا کہ وہ شخص کے جس کے اور تمہارے درمیان کل دشمنی اور عداوت تھی، آج وہ تمہارا بڑا ہی گرم جوش ساتھی بن جائے گا، لیکن اس مقام تک پہنچنا آسان نہیں ہے، انسان کو جھیلنا اور برداشت کرنا پڑتا ہے۔ تو فرمایا اس مقام کو حاصل نہیں کر سکتے مگر وہی کہ جو بڑے صبر والے اور بڑے نصیب والے ہیں۔ لیکن انسان کتنا ہی پرسیورنٹ کیوں نہ ہو، صابر کیوں نہ ہو، کبھی تو انسان ٹیمپر لوز کر ہی جاتا ہے۔ اگر کہیں ایسا ہو جائے تو اس کے لیے بھی انسٹرکشن دے دی گئی، فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم، تو شیطان مردود سے فوراً اللہ کی پناہ میں آ جانا، انہ هو السمیع العلیم، بے شک وہ سب کچھ سننے والا سب کچھ جاننے والا ہے۔ ان آیات کے بعد ایک بڑا اہم مضمون آیا ہے، یعنی بعض لوگ شوشے چھوڑنے کے بڑے ماہر ہوتے ہیں، یعنی ایک شوشہ جو ہے وہ دانشور چھوڑتے ہیں کہ قرآن مجید میں رحمان کو سجدہ کرنے کا ذکر ہے یا رب کو سجدہ کرنے کا ذکر ہے، اللہ کو سجدہ کرنے کا ذکر نہیں ہے۔ لیکن قرآن مجید اپنی حفاظت خود کرتا ہے، بڑے واضح الفاظ میں فرمایا ومن آیات اللیل والنہار، اللہ کی نشانیوں میں سے ہے رات اور دن، والشمس والقمر، اور سورج اور چاند، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، مت سجدہ کرنا سورج کو اور نہ ہی چاند کو، واسجدوا للہ الذی خلقہن، بلکہ سجدہ کرنا اس اللہ کو جس نے ان سب کو پیدا کیا، ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر تم اسی کے پوجنے والے ہو۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم۔ یا ایہا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم و شفاء لما فی الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين۔